احکام اللہ کی مرضی سے خرچہ ہو. یعنی ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شہر شہر نہ کھایا کیونکہ ان کی ایک مرتبہ پسند نہ تھا کہ شہر کی خدمت کو حضور نے نہ کھایا, مگر اللہ نے فرمایا کہ اے نبی تجھے کھانا ہے کیونکہ اس سے ماشاء اللہ آج تو ساری کمی پوری ہو گئی. تھوڑی دیجیے بس میں سمجھ آ گئی میرے محترم. بات یہ ہے کہ عصمت انبیاء کا مسئلہ ہے, اس کو لبی لباب اس کا نکال یہ ہے کہ کوئی نبی کا کوئی قول و فعل, خدا فرماتا ہے وما ینتقون الہوا ان ہو الا وحی یوحا, کہ اللہ کی وحی کے بغیر نبی کلام نہیں کرتا, کسی شے کو حلال نہیں کہتا, حرام نہیں کہتا جب تک خدا نہیں کہتا. تو لہذا بات صرف یہ ہے کہ تھوم کا کھانا حلال ہے, بسل کا کھانا حلال ہے, لیکن شریعت کہتی ہے جب جماعت کے ساتھ نماز پڑھنی ہو تو تھوم کھا کے نہ جائے کرو, لوگوں کو تمہارے منہ سے بدبو نہ آئے. خوشبو لگا کے جاؤ اللہ کی بارگاہ میں جاؤ تو خوشبو لگاؤ. ایک سازش کے تحت میں نے تفصیل اپنی تفسیر میں لکھ دی ہے کہ پیغمبر اکرم کو شہد کی کچی بڑی پسند تھی, پیغمبر وہی پی کے گئے تھے, لیکن ایک محترمہ کے ہاں پی تھی, دوسروں کو غیرت آ گئی کہ ان کے ہاں کیوں پی ہے. انہوں نے کہا یا رسول آپ کے منہ سے مغافیر ایک بدبودار چیز تھی, اس کی بو آ رہی ہے معاذ اللہ. پیغمبر نے فرمایا اگر تمہیں بدبو آتی ہے تو میں آج کے بعد نہیں پیوں گا. اللہ نے اپنے حبیب سے محبت کرتے ہوئے فرمایا جس طرح پیغمبر رات بھر جاگتے تھے, اللہ نے کہا ذرا عبادت گھٹا دو. اللہ فرماتا ہے میرے حبیب جب تجھے شہد کی کچی پسند ہے, اگر کسی عورت کو پسند نہیں تو اس کی ناک کو رگڑو تو آپ بے شک اس کے لوٹے کے لوٹے پیو. بس ختم ہو گئی. چلو جی, نبی اور رسول کا فرق ہو, میں بہت ساری باتیں بتاتا ہوں. عام طور پر علم کلام میں یہ لکھا ہے کہ نبی اس کو کہتے ہیں جو اللہ کی طرف سے دین پہنچائے, دین بتائے, لوگوں کو راہ راست کی ہدایت فرمائے. یہ ضروری نہیں کہ صاحب شریعت بھی ہو سکتا ہے کسی اور نبی کی شریعت کا مبلغ بن کر آئے, پر رسول وہ ہوتا ہے جو صاحب کتاب بھی ہو جو صاحب شریعت بھی ہو. لیکن احادیث میں ایک اور فرق بھی ہے جو اصول کافی باب الفرق بین النبی والرسول میں ہے, کہ وہ ہے کہ نبی وہ ہوتا ہے جو فرشتے کو خواب میں دیکھ دیکھتا ہے, اس کی آواز کو سنتا ہے, بیداری میں نہیں دیکھتا. رسول وہ ہے, اس کا درجہ ذرا بلند ہے, کہ وہ خواب کے علاوہ حالت بیداری میں فرشتے کو دیکھتا بھی ہے, اس کے پیغام کو سنتا بھی ہے, پھر کائنات تک پہنچاتا بھی ہے. بہرحال نبی سے رسول کا درجہ بلند ہے. پھر کیونکہ عام تو ہیں نبی تھے, باقی 313 رسول تھے, 313 میں سے 5 اولی العزم تھے, حضرت اپنا جناب نوح اور جناب ابراہیم, جناب موسیٰ, جناب عیسیٰ اور جناب پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم. جی جی جلدی جلدی جناب بھائی سوال زیادہ ہے. کیا جی صدقہ اور نیاز میں کیا فرق ہے؟ نہیں نہیں صدقہ اور ہے نیاز اور ہے. نیاز ہوتا ہے ہدیہ. آپ ایک پیغمبر اکرم کی خدمت میں ایک دفعہ طبق کھجوروں کا پیش کیا گیا, وہ تھی زکات کی. جناب نے پوچھا یہ کس قسم کی کھجوریں ہیں؟ اس نے کہا جناب یہ صدقہ ہے. یعنی صدقے کا لفظ زکات پہ بھی بولا جاتا ہے, فطرے پہ بھی, مستحب بھی, صدقہ پہ بھی. تو اس نے جب کہا کہ یہ صدقے کی کھجوریں, فرمایا ھذا لاصحابی, یہ میرے پاس بیٹھنے والوں کا حصہ ہے. پھر ایک اور طبق لایا گیا, جناب نے اس سے رومال ہٹایا, فرمایا یہ کس قسم کی کھجوریں ہیں؟ اس نے کہا جناب آپ کی خدمت میں ہدیہ کی گئی ہیں, یہ ہدیہ ہے جس کو نیاز کہتے ہیں. فرمایا ھذا لی والے آل بیتی, یہ میرا اور میرے اہل بیت کا حصہ ہے. کیا سانحہ کربلا دو شہزادوں کی جنگ تھی اور شہزادوں کے درمیان ہونے والی جنگ میں ایک شہزادے کو برترین شکست؟ میرے محترم یہ اتنا بوگس سوال ہے کہ اس کا کرنا آپ مہربانی کر کے کمیٹی بنائیں دو چار آدمیوں کی, ان سوالوں کی پہلے چھانٹی کر لیا کریں کہ سوال قابل ہے, اس قابل سے پوچھا جائے. 1400 سال سے وہ کلائے یزید یہی کہتے چلے آ رہے ہیں, اور ہم بھی 1400 سال سے یہی کہتے چلے آ رہے ہیں کہ یہ دو شہزادوں کے اقتدار کی جنگ نہیں تھی, یہ کفر و اسلام کی جنگ تھی, یہ حق اور باطل کی جنگ تھی, یہ ایمان اور بے ایمانی کی جنگ تھی, یہ شیطنت اور رحمانیت کی جنگ تھی, یا یوں کہوں یہ حسینیت اور یزیدیت کی جنگ تھی. لہذا مردبہ ساری باتوں کو چھوڑ دو, صرف اقبال نے ایک پتے کی بات کہی ہے, حالانکہ اقبال سنی المذہب ہے, کہتے ہیں مدعا یش سلطنت بودے اگر,
خود نہ کر دے با چونی ساما سفر. اگر امام حسین کوئی دنیا کی جنگ لڑنے کے لیے آتے, اگر کوئی اقتدار وقار کی جنگ لڑنا چاہتے تو پھر جوانوں کو ساتھ لاتے, 6 مہینے کے نادانوں کو نہ لاتے, مردوں کو ساتھ لاتے, مستورات کو ساتھ نہ لاتے, جوانوں کو لاتے, 80-90 سال کے بڈھوں کو ساتھ نہ لاتے. امام کا یہ ساز و سامان حرب و ضرب دلیل ہے کہ دنیا کی کوئی مادی جنگ لڑنے کے لیے کربلا والے نہیں آئے تھے. علامہ علی نقی نے یزید انسانیت میں لکھا اور میں نے بھی اپنی سعادت الدارین میں لکھا, اگر امام کوئی دنیا کی مادی جنگ لڑنے کے لیے آتے, امام کو فوجیں اکٹھی کرنے کی ضرورت نہیں تھی, لوگ جتنی چاہتے فوجیں اکٹھی کر لیتے. اگر جناب جنگ کوئی لڑنا چاہتے دنیا کی جنگ, تو جناب محمد ابن حنفیہ کو مدینے نہ چھوڑاتے, جناب ابو الفضل العباس کی جنگ پہ پابندی نہ لگاتے, ہم شکل پیغمبر علی اکبر کو تنہا میدان جنگ کی طرف روانہ نہ کرتے. اگر یہ صرف اکٹھے ہو جاتے, جناب امام قلب لشکر میں ہوتے, محمد ابن حنفیہ دائیں طرف ہوتے, ابو الفضل العباس ان کی بائیں طرف ہوتے اور جناب اکبر ان کے پیچھے ہوتے, اگر یہ سارے مل کے لڑتے, اللہ کی قسم کربلا کی جنگ کا نقشہ کچھ اور ہوتا. زندہ آباد مردہ آباد. لہذا یہ سوال بڑ پامال شدہ ہیں, 1400 اپنا ان کو بھی سوال کرتے شرم آتی ہے جو یہ پہلے کہا کرتے تھے. اس لیے یہ حق و باطل کی جنگ تھی, اسلام اور کفر کی جنگ تھی, ایمان اور بے ایمانی کی جنگ تھی. اس لیے اس کو کوئی رنگ اور دینا یہ ایسی بات ہے جو پامال ہو چکی ہے, رد ہو چکی ہے. قتل حسین اصل میں مر گئے یزید ہے, اسلام زندہ ہو گیا بس کربلا کے بعد. جی آپ نے پہلی تقریر میں فرمایا ہے کہ اگر اصل سے متعلق معصومین علیہ السلام کا کوئی فرمان نہیں ملا, جی اسی لیے اگر اصل سے مراد ماضی حال اور مستقبل ہے, یعنی زمانہ. تفسیر صافی صفحہ 536 پر اللہ عثمان نے امام صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ اصل سے مراد میرے محترم یہ تفسیر باطنی ہے, میں نے زہری تفسیر کی بات کی تھی. آپ کہیں گے امام جو باقی مسلمان ہیں امام زمانہ کو جب مانتے ہی نہیں, آپ وہ بات کریں جس کو کوئی تسلیم تو کرے. پیغمبر اکرم کی حدیث ہمیں کوئی نہیں ملی اور باقی ہمارے ائمہ تارین سے کوئی ایسی مستند کہ اس سے مراد جو ہے پیغمبر کا زمانہ ہے یا امام زمانہ کا یا نماز اثر یا نماز کا وقت ہو. اس لیے میں نے کہا تھا تفسیر صافی صفحے بجانے کی نہیں, میری مکتبے میں ہے اور میری کتاب میں اس کے 20 حوالے بھی موجود ہیں. تو لہذا بعض یہ کہ ظاہری طور پر تفسیر جو ہے اس کو عام پہ رکھا گیا کہ اس سے مراد مطلق زمانہ, جب مطلق زمانہ ہے ماضی بھی حال بھی استقبال بھی, تو امام زمانہ جب آئیں گے مستقبل ہیں تو وہ زمانہ بھی اس میں شامل ہو گیا. فرمائیے اس ماضی پیغمبر کا زمانہ, حال موجودہ دور کا, اور استقبال جب امام ظہور فرمائیں گے سارے اس میں آگے تو یام میں بات ہوگی. جی اکثر اسلام تلوار کے دور سے پھیلا, مسلمان اس کی مسلسل تردید بھی کرتے چلے آ رہے ہیں, لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور کے بعد دوسرے ممالک پر چڑھائی کر کے 3 ٹرائلز رکھے جاتے تھے کہ اسلام قبول کرو. ہاں میرے محترم بات ختم کرو, یہ میں بھی مانتا ہوں کہ کچھ لوگ بعد میں ایسا کرتے تھے اور میں کہا کر میں نے تجلیات میں لکھا ہے کاش کہ وہ یہ فتوحات نہ کرتے اسلام بدنام نہ ہوتا. بات صرف یہ ہے کہ جس نبی کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں یا جن کو ہم پیغمبر کا جانشین مانتے ہیں بارہ امام, کبھی نبی نے بھی کافروں پہ چڑھائی کی تھی؟ کسی ماں کے لال میں جرات ہے تو یہ بتائے کہ فلانی جنگ پیغمبر نے مسلط کی تھی کافروں پر؟ اور اگر تاریخ یہی کہے کہ جتنی جنگیں پیغمبر کے زمانے میں لڑی گئیں آغاز کافروں نے کیا تھا, دفاع پیغمبر نے کیا تھا, اور علی ولی سے لے کر مہدی دین تک کسی امام نے کسی کافر پہ چڑھائی کی ہے اور ان سے کہا ہو کہ یا کلمہ پڑھو یا مرنے کے لیے تیار ہو جاؤ تو میں ماننے کے لیے تیار ہوں. ہم جن کو مانتے ہیں ان کے حالات میں یہ ملتا نہیں, اور جن کے حالات میں یہ ملتا ہے معاف رکھنا ہم ان کو مانتے نہیں, ان سے پوچھو جو مانتے ہیں. بس اتنا ہی کافی ہے. جی یا رسول اللہ یا علی.